वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अपने घरों में खैरियत और सुकून के साथ होंगे। ज़िंदगी एक अजीब सफ़र का नाम है। कभी इंसान खुशियों की बुलंदियों पर होता है तो कभी ऐसे अंधेरों से गुज़रता है जहाँ इसे अपना ही वजूद अजनबी महसूस होने लगता है। बाज़ औक़ात सब कुछ होते हुए भी दिल खाली महसूस होता है। चेहरे पर मुस्कुराहट सजी होती है। लोग समझते हैं कि ये इंसान तो बहुत खुश है, इसके पास बहुत कुछ है, लेकिन हकीकत ये होती है कि अंदर कहीं एक खामोश जंग जारी होती है। एक ऐसी जंग जिसका शोर सिर्फ दिल सुन सकता है। और आज की ये वीडियो इन्हीं खामोश जंगों के नाम है, ख़ास तौर पर इन लोगों के जिनके नाम का आगाज़ अंग्रेज़ी के हर्फ ए लेटर से शुरू होता है। जी हाँ मेरे दोस्तों, अगर आपका नाम अली, अहमद, आयशा, आसिफ, अनम, अरीबा, अरसलान या किसी भी ऐसे नाम से शुरू होता है जिसका पहला हर्फ ए है, तो यकीन मानिए साल 2026 आपकी ज़िंदगी में एक अजीब हलचल लेके आया है। शायद आपने ख़ुद भी महसूस किया हो कि इस साल के आगाज़ के बाद से ज़िंदगी पहले जैसी नहीं रही। हर चीज़ बदलती हुई महसूस हो रही है। दिल पहले जैसा मुतमईन नहीं रहा। ज़हन हर वक्त उलझनों में घिरा रहता है और बाज़ औक़ात तो इंसान ख़ुद से भी थकने लगता है। ये वक्त जैसे आपके सब्र, आपके हौसले और आपके जज्बात का इम्तिहान ले रहा है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम किसी बनावट या दिखावे की बात नहीं करेंगे। आज हम खुलकर इन हकीकतों का ज़िक्र करेंगे जो इस वक्त इन नाम वालों की ज़िंदगी में शिद्दत के साथ महसूस की जा रही हैं। ये वो सच हैं जिन्हें शायद आप रोज़ जीते हैं लेकिन कभी किसी से बयान नहीं करते। और मुझे यकीन है कि जब आप इस वीडियो को आखिर तक सुनेंगे तो आपके दिल से एक ही आवाज़ निकलेगी, ये तो बिल्कुल मेरी ज़िंदगी की कहानी है। और मेरे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट सेक्शन में अपना खूबसूरत नाम या सिर्फ ए ज़रूर लिख दीजिए ताकि मुझे अंदाज़ा हो सके कि मेरे कितने दोस्त इस वक्त कैफियतों से गुज़र रहे हैं। और अगर आप दिल से चाहते हैं कि ये मुश्किल वक्त जल्द ख़त्म हो तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम एक ऐसा रूहानी हल भी डिस्कस करेंगे जो आपके दिल को सुकून दे सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हकीकत जिसने साल 2026 में इन नाम वालों की ज़िंदगी को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया है वो है हर वक्त ज़हनी दबाव में रहना। आपने शायद महसूस किया होगा कि अब दिमाग एक लम्हे के लिए भी खामोश नहीं रहता। हर वक्त कोई ना कोई फ़िक्र, कोई ना कोई सोच, कोई ना कोई अनजाना खौफ दिल और दिमाग पर सवार रहता है। पहले आप बहुत मजबूत थे। आप वो इंसान थे जो दूसरों को तसल्ली देते थे, दूसरों के मसाइल हल करते थे। लेकिन अब ऐसा लगता है जैसे आप खुद अपनी सोचों के कैदी बन चुके हैं। छोटी छोटी बातें भी दिल पर असर करने लगी हैं। किसका अंदाज़ बदल जाए, किसी के लहजे में ज़रा सी सख्ती आ जाए या कोई मामूली सी बात भी हो जाए तो वो सारा दिन दिमाग में घूमती रहती है। आप बार बार सोचते हैं कि आखिर लोग बदल क्यों गए, मैंने क्या गलत किया, और यही सवालात आपके सुकून को खा रहे हैं। सुबह उठते ही दिल पर एक अजीब सा बोझ महसूस होता है और रात तक यही बेचैनी आपके साथ साथ चलती है। आप बाहर से नॉर्मल दिखाई देते हैं लेकिन अंदर ही अंदर एक थकन है जो रूह तक मुतासिर कर रही है। और मेरे दोस्तों, दूसरी बड़ी हकीकत है पैसों और मुस्तकबिल की फ़िक्र। ये नाम वाले लोग आमतौर पर बहुत मेहनती होते हैं। ये लोग अपनी ज़िम्मेदारियों से भागने वाले नहीं होते। आप पूरी लगन से काम करते हैं, अपनी नौकरी, अपने बिज़नेस, अपनी पढ़ाई या अपने ख्वाबों के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। लेकिन अफसोस, इस साल आपको अपनी मेहनत के मुताबिक नताइज नहीं मिल रहे। ऐसा लगता है जैसे किस्मत बार बार आपको मंजिल के करीब लाकर वापस पीछे धकेल देती है। पैसा हाथ में आता है लेकिन टिक नहीं पाता। खर्चे अचानक बढ़ जाते हैं, बरकत कम महसूस होती है और मुस्तकबिल के बारे में खौफ दिल में बैठने लगता है। आप बार बार सोचते हैं कि क्या मेरी ज़िंदगी कभी बेहतर होगी, क्या मैं अपने ख्वाब पूरे कर सकूँगा, क्या मेरी मेहनत कभी रंग लाएगी। और यही सोचें आपके दिल को कमज़ोर कर रही हैं। इंसान इस वक्त सबसे ज़्यादा टूटता है जब वो पूरी कोशिश के बावजूद अपनी मंजिल को दूर जाता हुआ देखता है। और इस वक्त ये नाम वाले लोग इसी कैफियत से गुज़र रहे हैं।
میرے پیارے دوستو، تیسری حقیقت سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے اور وہ ہے کسی اپنے کا بدل جانا۔ دنیا کا ہر دکھ برداشت ہو جاتا ہے، لیکن دل پر لگنے والی چوٹ انسان کو اندر سے ہلا دیتی ہے۔ سال 2026 میں بہت سے نام والوں نے یہ محسوس کیا ہے کہ کوئی ایسا شخص جو کبھی ان کی زندگی کا سب سے قریبی حصہ تھا، آج اجنبی بنتا جا رہا ہے۔ وہ شخص جس پر آپ نے خود سے زیادہ بھروسہ کیا، جس کے لیے آپ نے قربانیاں دیں، آج وہی آپ سے دور ہوتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ ان کے رویے بدل رہے ہیں، باتوں میں خلوص نہیں رہا، ملاقاتوں میں وہ اپنائیت نہیں رہی، اور سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے جب آپ کو ان کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ آپ کے ساتھ موجود نہ ہو۔ آپ بار بار سوچتے ہیں کہ آخر لوگ اتنی آسانی سے بدل کیسے جاتے ہیں، اور یہی سوال آپ کے دل کو خاموشی سے زخمی کرتا رہتا ہے۔ بھروسہ ٹوٹنے کی تکلیف صرف وہی جان سکتا ہے جس نے کسی کو دل سے چاہا ہو۔ میرے پیارے دوستو، چوتھی حقیقت ہے اوور تھنکنگ، یعنی حد سے زیادہ سوچنا۔ یہ وہ چیز ہے جس نے نام والوں کی راتوں کا سکون چھین لیا ہے۔ دن کے وقت تو آپ خود کو مصروف رکھتے ہیں، لوگوں کے درمیان رہتے ہیں، ہنستے ہیں، بولتے ہیں، لیکن جیسے ہی رات ہوتی ہے اور ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے، آپ کا دماغ جاگ اٹھتا ہے۔ ماضی کی یادیں، لوگوں کے رویے، مستقبل کے خوف، ناکامیوں کی تکلیف، سب ایک فلم کی طرح آنکھوں کے سامنے چلنے لگتا ہے۔ آپ بستر پر لیٹے ہوئے ہوتے ہیں، جسم تھکا ہوتا ہے، لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور ہوتی ہے۔ رات کے 1، 2 یا 3 بج جاتے ہیں، مگر دماغ پرسکون نہیں ہوتا۔ یہی اوور تھنکنگ آپ کے سکون کو آہستہ آہستہ ختم کر رہی ہے، اور جب انسان کی راتیں بے سکون ہو جائیں تو دن بھی بوجھ محسوس ہونے لگتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، پانچویں حقیقت ہے ہجوم میں بھی اکیلا محسوس کرنا۔ شاید آپ کے ارد گرد لوگ موجود ہوں، دوست بھی ہوں، گھر والے بھی ہوں، سوشل میڈیا پر ہزاروں لوگ آپ کو جانتے ہیں، لیکن پھر بھی دل کے اندر ایک عجیب سا خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ آپ محفلوں میں ہوتے ہیں، لیکن دل کہیں اور ہوتا ہے۔ آپ ہنستے ہیں، لیکن اندر سے خاموش ہوتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس دنیا میں شاید کوئی ایک انسان بھی ایسا نہیں جو واقعی آپ کو سمجھے۔ لوگ آپ کے پاس اپنے مسائل لے کر آتے ہیں کیونکہ آپ ایک اچھے سننے والے ہیں، لیکن جب آپ خود ٹوٹتے ہیں تو آپ کے پاس اپنا درد سنانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہی خاموش اکیلا پن انسان کو اندر سے کھوکھلا کرنے لگتا ہے، اور اس وقت نام والے لوگ اسی کیفیت سے گزر رہے ہیں۔ اور میرے پیارے دوستو، چھٹی اور آخری حقیقت ہے اپنے جذبات کو چھپا کر جینا۔ یہ نام والے لوگوں کی سب سے بڑی طاقت بھی ہے اور سب سے بڑی کمزوری بھی۔ آپ دنیا کے سامنے خود کو مضبوط ظاہر کرتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت بہادر ہیں، آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ ہر دن اندر ہی اندر بہت کچھ برداشت کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ اپنے آنسو چھپا لیتے ہیں، اپنی تکلیفیں دل میں دبا لیتے ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا درد بانٹنے کی بجائے اکثر تماشا دیکھتی ہے۔ آپ ایک گہری سانس لیتے ہیں، مسکرا دیتے ہیں اور دوبارہ اپنی ذمہ داریوں میں لگ جاتے ہیں، لیکن یہ خاموش تکلیف آپ کی روح کو تھکا رہی ہے۔ انسان جب مسلسل اپنے جذبات دباتا رہتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے جب اندر سے دل ٹوٹنے لگتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ بھی ان تمام کیفیتوں سے گزر رہے ہیں تو سب سے پہلے یہ جان لیجئے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں۔ زندگی کا ہر مشکل وقت ہمیشہ نہیں رہتا، رات چاہے کتنی ہی لمبی کیوں نہ ہو، صبح ضرور ہوتی ہے۔ یہ وقت شاید آپ کی آزمائش کا ہے، آپ کو مضبوط بنانے کا وقت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کے حال کو جانتا ہے، وہ آپ کی خاموش دعاؤں کو بھی سنتا ہے اور ان آنسوؤں کو بھی دیکھتا ہے جو آپ دوسروں سے چھپا لیتے ہیں۔ بہت جلد یہ وقت بدلے گا، آپ کی محنت رنگ لائے گی، آپ کو سکون بھی ملے گا، اور جو لوگ آج آپ کی قدر نہیں کر رہے، ایک دن وہی آپ کی اہمیت کو سمجھیں گے۔ بس اپنے رب پر یقین مضبوط رکھیے، خود کو تنہا مت سمجھیے اور دل کو مایوس نہ ہونے دیجیے۔ اور میرے پیارے دوستو، آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے کہ ان 6 باتوں میں سے کون سی بات آپ کے دل کو سب سے زیادہ لگی۔ آپ اس وقت زندگی کے کس مرحلے سے گزر رہے ہیں؟ میں آپ کے ہر کمنٹ کو محبت سے پڑھوں گا۔ اگر ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو اسے ضرور لائک کیجئے، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں آسان فرمائے، آپ کے دل کو سکون دے اور آپ کی زندگی میں خوشیوں کی روشنی بھر دے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔